अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं, लेकिन एक खबर जिसने इस्लामाबाद और पाकिस्तान के अंदर दोबारा से सबके कान खड़े कर दिए हैं। और ये खबर यह है कि तहरीक इंसाफ की दो अहम तरीन शख्सियात की डोनाल्ड जे ट्रंप के साथ डायरेक्ट वन ऑन वन फेस टू फेस मुलाकात हुई है। बाकायदा से मुलाकात हुई डोनाल्ड ट्रंप के साथ। ये आतिफ खान साहब क्या कह रहे हैं आपके सामने रख लेते हैं। साथ साथ नाज़रीन, शौकत खानम जिसके हवाले से कैंपेन की गई, बहुत सारे गमाश्ते छोड़े गए। शौकत खानम को जो फंडिंग पहुंची है इस साल की, ये रिकॉर्ड फंडिंग है, रिकॉर्ड फंडिंग है। ये कैंसर का अस्पताल है और ये दुनिया की बेहतरीन फैसिलिटीज है। एहतियात के जरिए ये चलता है। लोग अपना सदका खैरात करते हैं, अपनी तौफीक के मुताबिक हर बंदा पैसा देता है। और ये किसी सियासी जमात का नहीं है, ये इमरान खान साहब की मां से ये मंसूब है, लेकिन ये पूरी दुनिया का एक इंस्टीट्यूशन है, एक इदारा है, एक अस्पताल है जहां पर कैंसर का ट्रीटमेंट होता है। लेकिन जाहिर है पाकिस्तान के अंदर गिद्ध बैठे हुए हैं, ये खून नोचते हैं, ये हड्डियां खा जाते हैं और वो भी निकल जाते हैं। और लेकिन जो रिकॉर्ड हुआ है ये गैर मामूली है। नाज़रीन, एक खबर है और जाहिर है ये आज 8 मार्च है, औरतों के हवाले से दिन है। आज औरत मार्च हुआ है, बड़ा तगड़ा पाकिस्तान भर में औरत मार्च हुआ है। लेकिन इसमें जो नारे लगे हैं, बिलखुसूस खास तौर पर जिन नारों पर बहुत ज्यादा जोर दिया गया है, वो ये थे कि जब तक औरत तंग रहेगी, जंग रहेगी, जंग रहेगी। तेरा बाप भी देगा आजादी, तेरा जर्नैल भी देगा आजादी, तेरा मुल्ला भी देगा आजादी, शहबाज भी देगा आजादी, मरियम भी देगी आजादी। और ये वो नारे हैं कि जो कि बहुत बड़ी तादाद में लगे हैं। इन पर ज्यादा एम्फेसिस था कि जनाब तेरा बाप भी देगा आजादी, तेरा जर्नैल भी देगा, तेरा मुल्ला भी देगा, शहबाज भी देगा, मरियम भी देगी। यानी तुम लोग होते कौन हो, सब आजादी दोगे। मैं कुछ अरसे तक नादरीन सच बताऊं तो ये समझता रहा कि ठीक नहीं है, शायद इससे बेहतर तरीका थोड़ा सा हो सकता है। इस तरह से नहीं होना चाहिए राइट्स लेने के लिए, हुकूक मांगने के लिए। लेकिन 2-2.5 सालों में मैंने ये चीज सीखी है कि बिल्कुल यही तरीका है, यही तरीका। जब आपको मारा जा रहा हो तो आप चीखते हैं कि मुझे मारा जा रहा है, अब मजीद चीखते हैं कि नाम नहीं, हमें मारा जा रहा है और हम मजीद मारने नहीं देंगे। ये बिल्कुल ठीक तरीका है, क्योंकि उसके बाद जो हमने सर्वेस पढ़े हैं, उसके बाद जो जुल्म और ज्यादती खवातीन के साथ होते हुए हमने खुद देखी है। यानी जो जेंडर गैप के हवाले से वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अपनी रिपोर्ट जारी की, उसके मुताबिक 146 में से पाकिस्तान 145वें नंबर पर है। आप इस वक्त कोई दुनिया की रैंकिंग उठाकर देख लें, ग्लोबल रैंकिंग उठा, यानी ग्लोबल रैंकिंग्स तो इमरान नहीं है ना, वो तो यूथिया नहीं है, वो तो ग्लोबल रैंकिंग्स ज्यादा उनका म्यार होता है, पैरामीटर्स होते हैं, उस पर जाकर ग्लोबल रैंकिंग्स बनती है। आप कोई रैंकिंग उठाकर देख लें, पाकिस्तान नीचे से टॉप कर रहा होगा, नीचे से पाकिस्तान सबसे ऊपर, ये नीचे जाएंगे सबसे ऊपर ये खड़ा होगा पाकिस्तान। दहशतगर्दी के हवाले से हो, डेमोक्रेसी के हवाले से हो, खवातीन के हवाले से हो, इनइक्वालिटी के हवाले से हो, जस्टिस के हवाले से हो, जज के हवाले से हो, ब्यूरोक्रेट, जिसके हवाले से नीचे से पाकिस्तान ये खड़ा, नीचे खड़ा होगा, ये सबसे नीचे। तो ये ज़ाहिर खवातीन के हवाले से भी, और यही सही तरीका है। ये हर साल खवातीन एक्सरसाइज करती हैं, लेकिन ज़ाहिर ऐसे टाइम पर उन खवातीन का नाम लेना बहुत ज्यादा जरूरी है जिन्होंने बिल्कुल निजाम को टक्कर दी हुई है, जिन्होंने खैर मामूली तौर पर मुजाहिमत की है, रेजिस्ट किया है। हर मुकातिब फिक्र के शोबे में, यानी हर शोबे में खवातीन करती हैं, लेकिन खास तौर पर पॉलिटिक्स के अंदर डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हूं, आलिया हमजा साहिबा हूं, सनम जावेद हूं, तैयबा राजा हूं, या ऐसी बेशुमार खवातीन हैं, बेशुमार खवातीन हैं जिन्होंने एक मिसाली किरदार अदा किया है, अनप्रेसिडेंटेड है। अब नाज़रीन, जो खबर है, जो कि आतिफ खान साहब, ज़ाहिर है ये इंतहाई जिम्मेदार शख्सियत है, इंतहाई जिम्मेदार। और पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान का निजाम भी आतिफ खान की इंपॉर्टेंस को जानता है, इनकी अहमियत को जानता है। पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ गवर्नमेंट रही हैं, वो भी आतिफ खान की इंपॉर्टेंस और अहमियत को जानती हैं। ये काम का बंदा है और ये ज़ाहिर है इसका इन्फ्लुएंस है, ओवरऑल जो पाकिस्तानी डायस्पोरा है वहां पर इनका इन्फ्लुएंस है। सभी कावनी साहब को इन्होंने इंटरव्यू दिया है। इन्होंने कहा कि जनाब के उनसे पूछा गया कि डोनाल्ड ट्रंप एक तरफ शुक्रिया भी अदा कर रहा है, फिर दूसरी तरफ जब सवाल होता है अमेरिकी दफ्तर खारजा से तो टैमी ब्रूस उसके ऊपर बोलती भी नहीं है। उन्होंने कहा भाई देखो, 2.5 साल से हम लोग मेहनत कर रहे हैं, हम लोग पागल नहीं हैं, हमने इसके अंदर पैसा झोंका है, हमने अपना टाइम दिया है, हमने एंगेजमेंट्स की हैं और हमने प्रॉपरली इस केस को, इमरान खान साहब के मामले को फॉलो किया है। और ये मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये ऐसे नहीं हो सकता कि ये चीजें इसी तरह से अनएड्रेस चली जाएं। उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं आपको पहली दफा ये बता रहा हूं कि तहरीक इंसाफ, यानी हमारी, वो कहते हैं कि पीटीआई की दो अहम तरीन शख्सियात की डोनाल्ड ट्रंप के साथ 2 दफा मुलाकातें हुई हैं, 2 दफा आमने सामने बिठाकर मुलाकातें हुई हैं। हमने बाकायदा से डोनाल्ड ट्रंप को सामने आमने बैठकर यह कहा है कि भाई हम तुम्हें वोट डालेंगे, हम तुम्हें मुस्लिम कम्युनिटी से वोट डलवाएंगे। और मुस्लिम कम्युनिटी से मुराद सिर्फ पाकिस्तानी नहीं है, पूरी दुनिया की जो मुस्लिम कम्युनिटी है, हम तुम्हें उससे वोट डलवाएंगे। लेकिन यह बात अपने जहन में डाल दे कि हमारा सिर्फ नुक्ता एक है, पॉइंट एक है, इमरान अहमद खान न्यादी। और इमरान अहमद खान न्यादी ये नहीं कि तुम टेलीफोन करो, डोनाल्ड ट्रंप टेलीफोन करेगा, कोई लेटरिन में जाएगा, मामला सॉर्ट आउट हो जाएंगे, आ जाएगा, नहीं। इमरान खान को फ्री ट्रायल दिया जाए, उसका जो जेल ट्रायल हो रहा है या जो अदालतों के अंदर ट्रायल होना है वो फेयर ट्रायल हो। इमरान खान को फेयर तरीके से कानूनी जो तकादे हैं उसके पूरे होने दिए जाएं।
کیونکہ وہ اگر 10 دن بھی عدالتیں ٹھیک طریقے سے کام کر گئی تو بندہ باہر آ جائے گا. اب یہ جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ اور جس چیز کے اوپر انہوں نے ایمفیسس کیا ہے, سبھی آدمی صاحب نے 2-3 دفعہ پوچھا کہ یہ وائرل ہونے والا ہے, یہ ظاہر ہے اس کا امپیکٹ بہت زیادہ ہوگا, اس کے بعد تحقیقاتیں شروع ہو جائیں گے. انہوں نے کہا بالکل ہوں, اور 2 شخصیات کی ملاقات ہوئی ہے, اور ایسا ہو نہیں سکتا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اسے پھرے. دیکھیں یہ معاملہ آئی ول ریپیٹ اگین کہ یہ عمران خان کا نہیں ہے, یہ معاملہ اس پورے ورلڈ آرڈر کا ہے, اس پورے دنیا کے نظام جس کا مائی باپ امریکہ بنا ہوا ہے, یہ اس کا ہے. یہ ماڈرن اسٹیٹ کا, یا جو بھی ڈیموکریسی ہے, جو بھی بنیادیں دنیا کے اس ورلڈ آرڈر کے وعدے کی گئی ہیں, اس کا تقاضا ہے. ڈیموکریسی, جمہوریت, انسانی حقوق, خواتین کے حقوق, بیسک پولیٹیکل رائٹس, ایک بیسک آپ کا جو انسانی حقوق ہوتے ہیں, یہ ان کا معاملہ ہے جس کے اوپر یہ سارا نظام کھڑا ہے. لہٰذا اس طرح سے چلے گا نہیں. انہوں نے کہا جناب بے فکر رہیں, ہم کام کر رہے ہیں, اور یہ اس طرح سے ہماری ساری محنت یا ساری چیزیں رائے گا نہیں جائیں گی. اور رانا ثناءاللہ صاحب کی گزشتہ رات کی آپ اسٹیٹمنٹ دیکھ لیں, انہوں نے کہا کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ سے کچھ بھی آپ توقع کر سکتے ہیں, وہ بندہ کچھ بھی کر سکتا ہے. لہذا جو انہوں نے پاکستانی گورنمنٹ کا شکریہ ادا کیا ہے, یہ جناب اس شکریہ کو آپ سامنے رکھتے ہوئے ساری سوچنا بنا دیجیے, کچھ بھی کر سکتا ہے. ایک طرف اس نے, ہم سب نے دیکھا کہ اس نے پریزیڈنٹ زیلنسکی کے ساتھ کیا کیا, اور دوسری طرف اس نے جناب ٹویٹ داغ دیا ہے رشیا کے حوالے سے کہ جناب میں تمہارے بینکنگ سینکشن لگانے لگا ہوں, میں پابندیاں لگانے لگا ہوں, میں ٹیرف تمہارے اوپر تھوپنے لگا ہوں, لہذا ہوش کے ناخن لو. اب یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا ہے, لیٹس سی کہ یہ چیزیں کس طرف جاتی ہیں. جو ولسن بھی اپنا بل تقریباً تیار کر چکا ہوگا, اور وہ بھی وہاں کی اسمبلی کے اندر, پارلیمنٹ کے اندر جانے والا ہے, اور اس سے بھی بہت ساری چیزیں نکل کر سامنے آئیں گی. اب ناظرین جو معاملہ ہے یہ شوکت خانم کے حوالے سے, یہ محمد عمیر صاحب ہے, انہوں نے ٹویٹ کیا, لکھتے ہیں شوکت خانم فنڈ ریزنگ. ابھی شوکت خانم فنڈ ریزنگ یہ وہی ہے جس میں ان لوگوں کو, گماشتوں کو چھوڑا گیا جو سرکاری ٹیلی ویژن پر میرا اور آپ کا خون چوس کر وہاں پر بے شرموں کی طرح بیٹھ کر پیسے کھاتے ہیں, اور یہ حرام کی کمائی کھاتے ہیں. انہوں نے باقاعدہ سے کیمپین چلائی, اور بہت سارے اور بھی تھے گماشتی, انہیں بھی اگین فنڈنگ ہوتی ہے. انہوں نے ایک تو میں سن رہا تھا, معاف کیجئے کہ بڑے سخت الفاظ نکلتے ہیں, بعد میں خود دکھ ہوتا ہے, افسوس ہوتا ہے, چونکہ یہ عمر میں بڑے ہیں, تجربے میں بڑے ہیں, لیکن یہ بکاؤ مال ہیں. تو بہت سارے میں دیکھ رہا تھا, ایک آدھے نے یہ کہا کہ عمران خان کا جو سوشل میڈیا چلتا ہے اس کے لیے پیسہ 22-23 ارب روپے لگتے ہیں, اور وہ پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ جو شوکت خانم کو فنڈ کیا جاتا ہے وہ پیسہ ادھر لگتا ہے. انہوں نے کہا کہ شوکت خانم فنڈ ریزنگ گزشتہ سال کے احتیاط کا ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے. اب تک 33 کروڑ روپے کی خطیر رقم شوکت خانم کو مل چکی ہے. گزشتہ سال کا ریکارڈ ٹوٹا ہے, اور یہ ابھی تیسرا مہینہ ہے, اور 33 کروڑ روپے ابھی تک شوکت خانم کو جمع ہو چکے ہیں. اندازہ لگا لیں, یہ ایک ٹرسٹ ہے, ایک یقین ہے ایک بندے کے اوپر جو اڈیالہ جیل کے اندر بند ہے, اور لوگوں کو پتا ہے کہ یہاں پر ہمارا پیسہ ضائع نہیں ہوگا, لوگوں کو پتا ہے کہ یہاں پر لوگوں کو سہولیات ملیں گی, کینسر جیسی موذی مرض کا ٹریٹمنٹ ہوگا, یہ اس پر یقین ہے. اس کے بعد بہت سارے اور بھی منصوبے بنائے گئے, فلانے کے نام سے اسپتال, فلانے کے نام سے اسپتال, فلانے کے نام سے فلانا اسپتال, بہت سارے اسپتالوں کے نام بھی چینج کیے گئے, تبدیل کیے گئے, لیکن کبھی کچھ نکل آتا ہے, کبھی کچھ نکل آتا ہے. ٹرسٹ نہیں ہے, ٹرسٹ کے اوپر, اس یقین کے اوپر ہسپتال بھی کھڑے ہوتے ہیں, شوکت خانم بھی کھڑا ہے, اسٹیٹ ریاست بھی اس ٹرسٹ کے باریک دھاگے کے اوپر کھڑی ہوتی ہے, جسے بار بار ریاست کی جانب سے باقاعدہ سے توڑا گیا ہے. ناظرین خبر ہے جو پاکستان میں رپورٹ نہیں ہوتی, میڈیا تو بالکل رپورٹ نہیں کرتا. یہ خبر یہ ہے کہ بلوچستان کے ضلع خوزدار کے علاقے, یہ سفر خان بلوچ نے ٹویٹ کیا ہے, صدیق جان صاحب نے اسے ری ٹویٹ کیا ہے کہ بلوچستان کے ضلع خوزدار کے علاقے اور علاقے میں مسلح افراد نے لیویز تھانے پر دھاوا بول کر قبضہ کر لیا ہے. اطلاعات کے مطابق حملہ نے تھانے میں موجود تمام اسلحہ ضبط کر لیا ہے. یعنی متضاد خبریں آ رہی ہیں, اس طرح کی بہت ساری متضاد خبریں سوشل میڈیا پر رپورٹ ہو رہی ہیں. یہ معاملہ سنگین ہوتا جا رہا ہے, یہ خوفناک ہوتا جا رہا ہے, دہشت گرد ہمارے ناک تک پہنچ چکے ہیں. اور یہ مسئلہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا نہیں ہے, یہ کسی سیاسی جماعت یا کسی ایک حکومت کا نہیں ہے. یعنی اس میں جو مارا جائے گا وہ سب مارا جائے گا, اس میں کوئی نہیں بچے گا, پھر اس میں کوئی بھی نہیں نظر آئے گا. لہذا نہ فوجی بچے گا, نہ ایجنسیز کے لوگ بچیں گے, نہ میں بچوں گا, نہ کوئی جرنلسٹ بچے گا, نہ یوٹیوبر بچے گا, نہ مولوی بچے گا, نہ ملا بچے گا, نہ چٹواری بچے گا کوئی, نہ فلانا بچے گا, کوئی بھی نہیں بچے گا. لہذا اس چیز کو دیکھنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ معاملہ انتہائی خوفناک ہوتا جا رہا ہے, بلکہ ڈیمیجنگ ہوتا جا رہا ہے. یہ صورتحال انتہائی ڈیمیجنگ ہوتی جا رہی ہے. اس چیز کو دیکھنے اور سمجھنے کی خاص طور پر ضرورت ہے. یعنی پرویز خٹک صاحب کو ہم بعد میں بھی لانچ کر سکتے ہیں, اور پرویز خٹک صاحب اور مختلف اور لوگوں کو باقاعدہ سے لانچ کیا جا رہا ہے. یعنی نئے مستری بھرتی کیے جا رہے ہیں, اور نئے مستریوں سے نئی کاروائی ڈلوائی جائے گی, یہ نئی مستریوں سے چیزیں ٹھیک کروائی جائیں گی. لیکن یہ سیریس ہوتا جا رہا ہے کہ جہاں پر باقاعدہ سے یہ مشکل ہو جائے گا دہشت گردی کو روکنا, اور ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے. آگے ہی ہماری جو رینکنگ ہے دنیا بھر میں خراب ہو چکی ہے. اب جو رینکنگز آئی ہیں نا, خاص طور پر پاکستان کے حوالے سے کہ جو دنیا میں دوسرے نمبر پر یہ دہشت گرد ترین ملک ہے, یہ صرف ملک کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ملک ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں پر اپنا پاسپورٹ شو کریں گے, جہاں پر آپ کہیں گے کہ میں پاکستانی ہوں, وہ اگلا ڈرے گا, وہ اگلا بھاگے گا, وہ کھسکے گا آپ کے سامنے ہاتھ جوڑے گا, بھئی یہ بدماش آ گئے یہاں پر.
ان چیزوں کو دیکھنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے، لیکن آئی ڈونٹ نو فوکس کس طرف ہے. فوکس جناب اس طرف ہے، یہ دیکھ لیں جی، فوکس اس طرف ہے. اخبارات کے اندر اشتہارات ہیں اور مائنورٹی کارڈ کا اجرا مریم نواز شریف مورخہ 22 جنوری 2025. اشتہارات کی مد میں نیچے کسی سکھ کے بھی تصویریں لگی ہوئی، کھل کر لگائی گئی ہیں تصویریں. امتیاز گل صاحب نے آئی ایم ایف کو ٹیگ کیا ہے اور آئی ایم ایف کی ٹیموں کو ٹیگ کیا ہے. امتیاز گل بڑی پرومیننٹ جرنلسٹ پاکستان کے، انہوں نے کہا کہ وائی لوکنگ فار ویز ٹو امپوز نیو ٹیکسز آن دا پور آف پاکستان ہیو اے لک ایٹ دس ایکسٹرا ویگنٹ میڈیا کیمپین بائی دا فیڈرل اینڈ دا پنجاب گورنمنٹ. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک طرف آپ ٹیکسز لگا رہے ہیں غریب غربا پاکستان کے عام لوگوں پر، آپ نے دھجیاں ان کی پسلیاں ان بیچاروں کی ختم ہو گئی ہیں. دوسری طرف یہ جو ایڈورٹیزمنٹ ہے اربوں روپے کی، میڈیا کو جو پیسے کھلائے جا رہے ہیں، کیا یہ آئی ایم ایف کے لون یا آئی ایم ایف کی مرضی سے کھلائے جا رہے ہیں؟ یہ انہوں نے سوال پوچھا ہے. لیکن کھلا عمال اس وقت میڈیا کے لیے تجوریاں کھولی گئی. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.